اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے محترم بزرگوں دوستو، ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں ہمارے یوٹیوب چینل میں۔ تو میرے محترم بزرگوں دوستو، آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں دعا، کورٹ کیس سے بچنے کے لیے دعا۔ اگر آپ کا کوئی کورٹ کیس چل رہا ہے، اس میں کامیابی پانے کے لیے دعا۔ تو میرے محترم بزرگوں دوستو، میں آپ کو دعا پڑھنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں۔ دعا پڑھنے کا طریقہ یہ ہے، آپ نے ہر نماز کے بعد اسکرین پر دی جا رہی دعا کو 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس دعا کو آپ نے جب تک پڑھنا ہے جب تک آپ کا کورٹ کیس کا مسئلہ حل نہ ہو جائے۔ تو میرے محترم بزرگوں دوستو، دعا کو یقین کے ساتھ پڑھیں، انشاءاللہ کامیابی ملے گی اور 5 وقت کی نماز ادا کرتے رہیں۔ تو میرے محترم بزرگوں دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اب ہم سے اجازت چاہتے ہیں، اجازت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ، الحمدللہ رب العالمین۔